3 हो चुके, 3 मुमकिन हैं और बड़ा कागज आने वाला है। मुजाहिरीन कोर कमांडर हाउस तक पहुंचे। इनसे जो निपटने का तरीका था ये दुरुस्त नहीं था कि बहुत ही अहम जिम्मेदारियां अंजाम देने वाले कुछ लोग जो हैं उन्होंने इस्तीफे दिए हैं। मियां नवाज शरीफ साहब से इस सिलसिले में बात करें और बात करके फैसला करें। हुकूमत को सबसे पहले इस मामले में अदालत का सामना करना पड़ेगा। बदनामी कमाई है और ठीक ठाक कमाई है। हुकूमत को शिकस्त का सामना करना पड़ा तो हुकूमत को मुआशी फ्रंट पर भी नुकसान हुआ। तो इमरान खान साहब अदालत से फातेह बनकर निकले हैं। सहाफियों को उठाया भी जाता है, गिरफ्तार भी किया जाता है और गायब भी कर दिया जाता है। ये लोग एक बार फिर कोशिश करेंगे, ये इतने आराम से बैठने वाले नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। अहम तरीन खबर है, सबसे पहले ये ब्रेकिंग न्यूज़ मैं आपको दूँ कि कोर कमांडर लाहौर साहब के हवाले से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने फैसला किया है। महकमाना कार्रवाई का फैसला और उनका GHQ तबादला कर दिया गया है। अब वो कोर कमांडर लाहौर नहीं रहे। तो ये खबर हमें दी है सीनियर जर्नलिस्ट मोहम्मद आदिल साहब ने। आदिल साहब मेरे सीनियर हैं, बड़े भाइयों की तरह हैं। रोज़नामा दुनिया में आदिल साहब अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे थे और इससे पहले ये रोज़नामा दुनिया से पहले दुनिया न्यूज़ में टेलीविज़न चैनल में काम कर रहे थे। साथ में इनके काफ़ी अर्सा काम कर रखा है। आदिल साहब ने ये खबर दी है और उन्होंने बताया कि आसिम मुनीर साहब ने जो फ़ैसला किया है, इस फैसले को इस तनाजुर में देखा जा सकता है। उनके ट्वीट से मैंने ये समझा है कि आर्मी चीफ साहब इस बात पर नाखुश हैं कि जो मुजाहिरीन कोर कमांडर हाउस तक पहुँचे, इनसे जो निपटने का तरीका था ये दुरुस्त नहीं था और इस बात पर नाखुश हैं। तो इसलिए ये कार्रवाई की गई है और साथ ही ग्रिप मज़ीद मजबूत की जाए। आर्मी की जो तनसीबात हैं उनकी हिफाजत के हवाले से, जो रिहाइश है, जो दफातर हैं, जो मकामात हैं, उनकी हिफाजत के हवाले से मज़ीद बेहतर फ़ैसले, बेहतर इंतज़ामात किए जाएँ। जो कुछ उस रोज़ हुआ है वो ठीक नहीं हुआ, ठीक तरीके से हैंडल नहीं हुआ, ये इम्प्रेशन आ रहा है और ये समझते हुए फ़ैसला किया गया है। मैंने आज सुबह आपको खबर दी थी कि 3 हो चुके, 3 मुमकिन हैं और बड़ा कागज़ आने वाला है। इस हवाले से भी खबरें आ रही हैं। एक बहुत अहम सोर्स का ये कहना है कि बहुत ही अहम जिम्मेदारियां अंजाम देने वाले कुछ लोग जो हैं उन्होंने इस्तीफ़े दिए हैं और मज़ीद इस्तीफ़े आ सकते हैं। और इसके अलावा हमें कुछ तकर्रियों के, कुछ तबादलों के, बहुत अहम जिम्मेदारियां अंजाम देने वालों की जो तकर्रियाँ और तबादले हैं उनके हवाले से हमें ख़बर भी मिल सकती है। एक बहुत बड़ा फ़ैसला हमारे सामने हुकूमत की तरफ से आ सकता है। ये जो हुकूमत की तरफ से मुमकिना बड़ा फ़ैसला है, ये मुमकिना बड़ा फ़ैसला टेलीविज़न चैनल्स पे बड़ा डिस्कस हो रहा है और हैरानी का इजहार किया जा रहा है कि हुकूमत जो है वो एमरजेंसी लगाने जा रही है। काबीना का इजलास हुआ और काबीना के इजलास में शहबाज शरीफ साहब को काबीना के बेशतर अरकान ने कहा कि एमरजेंसी लगा दी जाए। शहबाज शरीफ साहब ने यह कहा कि वो PDM और दीगर इत्तेहादियों से मिलकर, यानी काबीना में जो लोग हैं वो हुकूमत में हैं, वो अरकान असम्बली हैं, उसके बाद बाहर निकल कर शहबाज शरीफ साहब ये चाहते हैं कि वो PDM से, फजलुर रहमान से, दीगर लोगों से जो हुकूमत में ऐवानों में मौजूद नहीं है उनसे और अपने सियासी इत्तेहादियों से मुशावरत करने मियां नवाज शरीफ साहब से इस सिलसिले में बात करें और बात करके फ़ैसला करें कि एमरजेंसी लगाई जाए या नहीं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने गुज़श्ता रोज़ टेलीविज़न चैनल्स पर बात करते हुए कहा था कि एमरजेंसी लगाना हुकूमत की ख्वाहिश भी नहीं है और ऐसे हालात भी नहीं है। उन्होंने कहा था कि हालात कंट्रोल में है, लेकिन अब कैबिनेट जो बातें कर रही है उससे तो लगता है कि ख़ुद शहबाज हुकूमत ये समझती है कि हालात बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं हैं। तो अब हुकूमत एमरजेंसी पर गौर कर रही है। हुकूमत अगर एमरजेंसी लगाने की तरफ जाती है तो हुकूमत को सबसे पहले इस मामले में अदालत का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि हुकूमत का ये इक़दाम चैलेंज हो जाएगा। इससे पहले डिक्टेटर ये इक़दाम कर चुके हैं, उनका ये इक़दाम चैलेंज हो चुका है और ये टिके अदालत में। माहिरीन कानून कहते हैं कि ऐसा मुमकिन नहीं है। हुकूमत तो वैसे ही हर बात पर इस वक्त अदालत पर हमला कर रही है, तो हुकूमत एक बार फिर अदालत पर हमला करेगी। लेकिन हुआ क्या है, आप देखिए कि इस पूरे एपिसोड में जहां बहुत कुछ हुआ, सबसे ज़्यादा तो नुकसान पाकिस्तान का हुआ है, लेकिन हुकूमत को कहां कहां नुकसान हुआ है अगर आप इसका अंदाज़ा लगाना चाहें तो हुकूमत को नुकसान हुआ और हुकूमत की जो रिट है
وہ کتنی فارغ ہے یہ ہمیں مختلف شہروں میں سڑکوں پر نظر آ گیا. حکومت لوگوں سے حالات سے نمٹنے میں مکمل طور پر ہمیں ناکام دکھائی دی. پھر اس کے بعد حکومت عدالت میں جو کام کر رہی تھی حکومت کو شکست کا سامنا کرنا پڑا اور حکومت وہاں پر بھی منہ کی کھانے پر مجبور ہوئی اور حکومت کی وہاں پر بھی بڑی بری شکست ہوئی. اس کے بعد حکومت کے ساتھ کیا ہوا؟ معاشی فرنٹ پر ان اقدامات کی وجہ سے حکومت نے جو اقدامات اٹھائے، جو موومنٹ کی گئی، اس کی وجہ سے حکومت کو شکست ہوئی. پھر حکومت نے جو عمران خان صاحب کو مزید گرفتار کرنے کی تیاریاں کیں، ان کی خبریں لیک ہوتی رہیں، حکومت کو شکست ہوئی. اور پھر حکومت نے اپنے ملک میں اپنا کنٹرول نہیں ہے یہ دکھا دیا جب اس نے انٹرنیٹ کی بندش کر دی. لوگ محروم ہو گئے، لوگ اپنے موبائل فون سے کنیکٹیوٹی نہیں کر سکے، لوگ سوشل میڈیا نہیں دیکھ سکے. تو حکومت کو معاشی فرنٹ پر بھی نقصان ہوا. معاشی فرنٹ پر جو نقصان ہوا ہے اس کا اندازہ فوری طور پر پاکستان میں 7 ارب روپے کے آس پاس لگایا جا رہا ہے. حکومت کو جو نقصان ان دا لانگر رن ہوا ہے، پاکستان نے اپنا جو بزنس ہے اس کنیکٹیوٹی کے لوز ہو جانے سے لوز کیا ہے، وہ بہت بڑا ہے اور ان دا لانگر رن اس کا نقصان زیادہ ہوگا. پھر حکومت نے بین الاقوامی فرنٹ پر جو بے عزتی کا ہار اپنے گلے میں ڈالا ہے وہ بھی ایک بہت بڑا نقصان ہے. دنیا بھر میں تھو ہوتی ہے کہ آپ کا کنٹرول نہیں ہے اور آپ اس وقت وہ چیز جو آج کی دنیا میں بنیادی ضرورت قرار دی جاتی ہے، معلومات تک رسائی کا سب سے بڑا ذریعہ قرار دیا جاتا ہے انٹرنیٹ کو، وہ آپ نہیں برقرار رکھ سکے اور لوگوں کو آپ نے ان کے بنیادی حق سے محروم کر دیا. پوری دنیا آپ پر ہنستی ہے، آپ کا مذاق اڑاتی ہے. حکومت نے یہ بھی کر کے دکھا دیا. یہ جمہوری حکومتیں نہیں کرتی، یہ آمریتیں کرتی ہیں، یہ ڈکٹیٹرز کرتے ہیں. لیکن شہباز شریف کی سرکار یہاں پر بھی ناکام ہوئی. پھر اس کے بعد حکومت کی ویسی کوئی حمایت نہیں ہے اور حکومت نے اس اقدام کے ساتھ مزید اپنی جو بچی کچی عزت ہے وہ بھی خاک میں ملا دی. اور حکومت کی حمایت اگر تھوڑی بہت کہیں تھی تو وہ اور کم ہو گئی، کیونکہ حکومت نے جو انٹرنیٹ بند کیا لوگ اپنے روزگار سے محروم ہوئے اور روزگار سے محروم ہونے والوں نے بھی جھولیاں پھیلا کر حکومت کو بددعائیں دی. مثال کے طور پر میں جمعے کے روز اپنی گاڑی استعمال نہیں کرتا کچھ وجوہات کی بنیاد پہ، اور میں ان ڈرائیو یا کریم وغیرہ استعمال کرتا ہوں. آج جب میں نے ان ڈرائیو کو استعمال کرنا چاہا تو پتہ چلا کہ کنیکٹیوٹی نہیں ہے، اس لیے ان ڈرائیو کی جو ڈرائیورز ہیں، میں تو گھر پہ بیٹھا وائی فائی یوز کر رہا تھا، وہ کنیکٹ نہیں کر سکتے. کریم والوں کا بھی یہی حال تھا. تو پھر مجھے اندازہ ہوا کہ اگر میں فوڈ پینڈا کی اپلیکیشن استعمال کرنا چاہ رہا تھا اور پینڈا مارٹ سے کچھ منگوانا چاہ رہا تھا تو میں وہ بھی نہیں کر سکتا، میں کریو یوز نہیں کر سکتا، میں آرڈر نہیں کر سکتا. تو پھر میں نے ایک اور چیز دیکھی کہ ہمارے ملنے جلنے والوں میں ایسے لوگ جو آن لائن بزنس سے وابستہ ہیں وہ بھی حکومت کو گالیاں دے رہے ہیں اور واٹس ایپ پہ مسلسل رابطہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ یہ کب کھلے گا سلسلہ. تو حکومت جو ہے اس نے بدنامی کمائی ہے اور ٹھیک ٹھاک کمائی ہے اور یہ سلسلہ ایسے رکنے والا بھی نہیں ہے. تو حکومت کو یہاں پر بھی شکست ہوئی، پیسے بھی گئے، عزت بھی گئی، دنیا بھر میں جگ ہنسائی بھی ہوئی اور حکومت نے یہ بھی دکھا دیا کہ اس کی کوئی گرپ بھی نہیں ہے. تو اس لیے حکومت کو مسلسل ہر فرنٹ پر بار بار ان حالات میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے اور یہ سلسلہ ایسے تھمنے والا نہیں ہے. عمران خان صاحب کو عدالتوں میں جیت ملی ہے، عدالتوں نے ان کا موقف، ان کے وکلا کا موقف درست جانا. عمران خان صاحب پیر تک گرفتار نہیں کیے جا سکتے، عدالت نے یہ فیصلہ دے دیا ہے. تو عمران خان صاحب عدالت سے فاتح بن کر نکلے ہیں. اور اب عمران خان صاحب کا ایک حیران کن فیصلہ ہمارے سامنے آیا. بنی گالہ میں جو مسجد ہے وہاں سے عصر کی اذان کی ویڈیو ہم نے دیکھی اور پھر پتہ چلا کہ عمران خان صاحب اب بنی گالہ جا رہے ہیں. تو زمان پارک میں عمران خان صاحب تقریباً 6 مہینے سے موجود تھے اور وہاں پھر ہم نے کچھ سینز دیکھے، ہم نے حکومت کا وہاں پر مسلسل لوز ہوتا ہوا کنٹرول دیکھا، بے قابو حکومت کو دیکھا اور حکومت پاگل پن کا مظاہرہ کر رہی تھی لیکن ناکام تھی. اب عمران خان صاحب بنی گالہ پہنچ رہے ہیں اور وہاں پر حکومت کے لیے چیلنج اور بڑا ہو جائے گا. شہباز سرکار وہیں پر ہے، ان کی گرپ وہیں پر ہے اور اب ایک ایسی حکومت جو 26 کلومیٹر کی ہے، عمران خان اسی 26 کلومیٹر میں جا کر بیٹھ رہے ہیں. تو حکومت اگر گرفتار کرنا چاہتی ہے تو وہاں پر گرفتار کرنے کے لیے ایک بار پھر کارروائی کر سکتی ہے، آپریشن کی کوشش کر سکتی ہے. مگر اب خیبر پختونخوا جو عمران خان صاحب کے لیے سب سے زیادہ والہانہ محبت کا اظہار کر چکا، وہ اور قریب ہے.
وہاں سے کارکنوں کا آنا اور آسانی سے ممکن ہوگا۔ ان باتوں کو حکومت اشتعال دلانے میں کاؤنٹ کرتی ہے، اور صحافیوں کو اٹھایا بھی جاتا ہے، گرفتار بھی کیا جاتا ہے اور غائب بھی کر دیا جاتا ہے۔ آج آفتاب اقبال صاحب رہا ہو گئے، عمران ریاض خان کی کوئی خبر آخری اطلاعات تک نہیں آئی تھی۔ اب جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، اب تک تو کوئی بھی خبر عمران ریاض خان کی نہیں آئی ہے۔ عمران ریاض خان سے حکومت زیادہ خوف زدہ ہے۔ آفتاب صاحب نے کہا بھی کہ میرا، عمران ریاض خان کا، عمران خان کا، ہم ایسے لوگ ہیں جن کا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں کیا جا سکتا، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ تو اب حکومت جو ہے وہ ایک اور بڑے چیلنج کا سامنا کرتے ہوئے اس 26 کلومیٹر میں عمران خان صاحب کی موجودگی میں مزید پریشان نظر آئے گی۔ یہ لوگ ایک بار پھر کوشش کریں گے، یہ اتنے آرام سے بیٹھنے والے نہیں ہیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس میں اپنی لیگل بیٹل لڑ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد میں ہیں۔ 14 مئی کا فیصلہ عدالت کا برقرار ہے۔ 15 کو عدالت اب اس سلسلے میں فیصلہ سنائے گی۔ ممکنہ طور پر توہین عدالت کی کارروائی کے لیے نوٹس جاری ہوگا۔ 2 ممکنہ ٹارگٹ ہیں، یا 2.5 کر لیں، 2.5 میں آدھا رکھ رہا ہوں میں سکندر سلطان راجہ صاحب کو، 1 میں رکھ رہا ہوں اسحاق ڈار صاحب کو، اور 2 میں رکھ رہا ہوں شہباز شریف صاحب کو۔ دیکھیے کیا بنتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔